ہیلتھ مینجمنٹ، کہ انسان اپنی صحت کا خیال کیسے رکھ سکتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں کہ ان میں بہت سارے لوگ کوتاہی کرتے ہیں. الصحۃ والفراغ، ایک صحت اور ایک فراغت. تو صحت کے بارے میں ہم میں سے بہت سارے لوگ لاپرواہی کا ارتکاب کرتے ہیں، جبکہ مومن کو چاہیے کہ اچھی صحت رکھے. حدیث مبارکہ ہے، المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف. اللہ تعالیٰ کو قوی مومن کمزور مومن کی نسبت زیادہ پسندیدہ ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، جس شخص کو پانچ نعمتیں مل گئیں وہ سمجھے مجھے دنیا کی تمام نعمتیں مل گئیں. ایک شکر کرنے والی زبان، دوسرا ذکر کرنے والا دل، تیسرا مشقت اٹھانے والا بدن، اور چوتھا نیک بیوی، اور پانچواں وطن کی روزی. اچھی صحت صرف موٹے ہونے کا نام نہیں، بلکہ سارا دن ایکٹیو رہنا، کام کاج کر کے نہ تھکنا، اس کو اچھی صحت کہتے ہیں. جس انسان کی صحت اچھی ہو وہ آسانی سے عبادت بھی کر سکتا ہے، دوسروں کی خدمت کے کام بھی آ سکتا ہے، گویا وہ خالق کو بھی راضی کر سکتا ہے، مخلوق کو بھی راضی کر سکتا ہے. صحت کے معاملے میں ایک اصول یاد رکھیں کہ یور ہیلتھ از واٹ یو ایٹ، جو ہم کھاتے ہیں وہی ہماری صحت ہوتی ہے. اگر ہم اچھے عادتیں ڈال لیں کھانے پینے کے بارے میں تو ہماری صحت اچھی ہو جائے گی.